السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیوز، میں ہوں آپ کا دوست محمد اشفاق علی۔ کل رات دیر گئے چھتری ناکہ پی ایس کے سی آئی جیلانی صاحب نے تمام ایریے کا ایک آٹو لے کر، آٹو چلاتے ہوئے تمام ایریے کا جائزہ کیا اور جتنے بھی خالی پھرنے والے لوگ ہیں ان سب کو سمجھا جتا کر اپنے اپنے گھر روانہ ہونے کا مشورہ دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں ان کا ایک منظر۔
सुनो सुनो देखिए भैया, चलिए